نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. یہ ایک آیت آیت الکرسی کہلاتی ہے. قرآن پاک کی سب سے اہم ترین آیت ہے, سب سے عظیم آیت, جس میں اللہ تعالی کی کچھ صفات کا بیان ہوا ہے. اس آیت کے بارے میں چند ایک احادیث ہیں. نمبر ایک, عبی بن کعب سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا, ابو منذر, یہ ان کی کنیت, جانتے ہو تمہارے پاس کتاب اللہ کی سب سے عظمت والی آیت کون سی ہے؟ میں نے کہا, اللہ اور اس کا رسول زیادہ جانتا ہے. آپ نے پھر پوچھا, ابو منذر, جانتے ہو تمہارے پاس کتاب اللہ کی کون سی آیت سب سے عظیم ہے؟ میں نے کہا, اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سینے پہ ہاتھ مار کر فرمایا, ابو منذر, تمہیں علم مبارک ہو کہ واقعی یہی آیت سب سے عظیم ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے, کتاب فضائل القرآن. دوسری حدیث, آیت الکرسی جو ہے یہ حفاظت کے لیے پڑھی جاتی ہے, اور اس کی دلیل یہ حدیث ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے صدقہ فطر کی حفاظت پر مقرر کیا. کوئی شخص آیا اور غلہ چوری کرنے لگا, میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا, میں تجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. کہنے لگا, میں محتاج ہوں, عیالدار ہوں, سخت تکلیف میں ہوں. چنانچہ میں نے اسے چھوڑ دیا. جب صبح ہوئی تو آپ نے مجھ سے پوچھا, ابو ہریرہ, آج رات تمہارے قیدی نے کیا کہا تھا؟ میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے محتاجی اور عیالداری کا شکوہ کیا تھا تو مجھے رحم آیا, میں نے اسے چھوڑ دیا. آپ نے فرمایا, دھیان رکھنا, وہ جھوٹا ہے, وہ پھر آئے گا. چنانچہ اگلی رات وہ پھر آیا, پھر غلہ اٹھانے لگا. میں نے اسے پکڑ لیا اور کہا کہ آج تو میں ضرور تمہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. کہنے لگا, مجھے چھوڑ دو, میں محتاج ہوں, عیالدار ہوں, تنگ دست ہوں, آئندہ نہیں آؤں گا. مجھے پھر رحم آ گیا, پھر میں نے اسے چھوڑ دیا. صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا, ابو ہریرہ, تمہارے قیدی نے کیا کیا؟ میں نے کہا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس نے سخت محتاجی اور عیالداری کا شکوہ کیا تو مجھے رحم آ گیا, میں نے اسے چھوڑ دیا. آپ نے فرمایا, دھیان رکھنا, وہ جھوٹا ہے, پھر آئے گا. چنانچہ تیسری بار میں تاک میں رہا, وہ آیا اور غلہ سمیٹنے لگا. میں نے کہا, اب تو میں تمہیں ضرور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے جاؤں گا. اب یہ تیسری بار ہے تو ہر بار یہی کہتا ہے کہ پھر نہ آؤں گا, مگر پھر آ جاتا ہے. اس نے کہا, مجھے چھوڑ دو, میں تمہیں چند کلمے سکھاتا ہوں جو تمہیں فائدہ دیں گے. میں نے کہا, وہ کیا ہے؟ کہنے لگا, جب سونے لگو تو یہ آیت الکرسی پڑھ لیا کرو, اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ تمہارا نگہبان ہوگا اور صبح تک شیطان تیرے پاس نہیں آئے گا. چنانچہ میں نے اسے پھر چھوڑ دیا. صبح ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا, تیرے قیدی نے آج رات کیا کیا؟ میں نے آپ کو ساری بات بتا دی تو آپ نے فرمایا, اس نے بات سچی کی حالانکہ وہ خود جھوٹا ہے. پھر آپ نے مجھ سے کہا, ابو ہریرہ, جانتے ہو تین راتوں سے کون تمہارے پاس آ رہا تھا؟ میں نے کہا, نہیں. آپ نے فرمایا, وہ شیطان تھا. یہ بخاری کی روایت ہے, صحیح حدیث ہے. بعض اوقات شیطان انسان کی شکل میں بھی انسان کے پاس آ سکتا ہے, اور خاص طور پہ ایسے جیسے ان نون سا کوئی ہو. تو اس میں ایک بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ آیت الکرسی کتنی اہم چیز ہے جو حفاظت کرتی ہے, اور خصوصی طور پر رات کو سوتے وقت پڑھ کر چاروں طرف پھونک مار دیا کیجیے. پڑھ کے چاروں کونوں میں اس طرح پھونک مار دیں, اس سے وہ دور ہو جاتا ہے. اور ایسا پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالی کی طرف سے ایک فرشتہ حفاظت کے لیے مقرر ہو جاتا ہے, اب کوئی نہیں نقصان دے گا آپ کو. اور یہ آپ سب اپنا معمول بنا لیں. اسی طرح ایک اور بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ علم تو شیطان نے بھی دیا تھا, علم شیطان کے پاس بھی بہت تھا اور علم شیطان نے بھی دیا تھا. تو صرف علم سے بات نہیں بنتی,
جب تک عمل نہ ہو. صرف علم سے بات نہیں بنتی, اگرچہ علم کی بڑی فضیلت ہے, لیکن آپ میں سے اور مجھے بھی, ہم میں سے کوئی نہ سوچے کہ چونکہ میں بہت علم والی ہوں اس لیے میں سب سے بڑی ہوں اور بہت اچھی ہوں. خالی علم فائدہ نہیں دے گا جب تک عمل نہ ہو. عمل سے بات بنتی ہے, عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے, نہ ہم فرشتے ہیں نہ شیطان ہے, ہم انسان ہیں, ہمارے لیے عمل ضروری ہے. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہر چیز کی ایک کوہان ہوتی ہے اور قرآن کی کوہان سورۃ بقرہ ہے, اور اس میں ایک آیت ہے جو سب آیتوں کی, یعنی سارے قرآن کی سب آیتوں کی سردار ہے, اور وہ آیت الکرسی ہے. ابھی اس کی تفسیر دیکھیں گے تو آپ کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہوگا. رات کو سوتے وقت پڑھنے کے علاوہ اسے آپ ہر نماز کے بعد بھی, فرض نماز کے بعد بھی پڑھا کریں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جس نے ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی, اللہ اسے شاکر دل, ذاکر زبان, نبیوں کا ثواب, صدیقوں کا عمل دے گا. اس پر ہمیشگی صرف نبیوں یا صدیقوں سے ہوتی ہے, یا اس بندے سے جس کا دل میں نے ایمان کے لیے آزما لیا ہو, بس وہی پابندی کر سکتا ہے, یا میں اسے اپنی راہ میں شہید کرنا چاہتا ہوں, وہ بس پابندی کر سکتے ہیں یہ لوگ. اور ہم جیسے سلام پھیرتے ہی باتیں, بمشکل کنٹرول کیا ہوتا ہے اپنے آپ کو سلام تک, ایک دم پھر بول اٹھتے ہیں, اچھا وہ چیز دیکھو وہ کہاں ہے, وہ آیا کہ نہیں, وہ گیا کہ نہیں, وہ کیا کہ نہیں, وہ ہوا کہ نہیں. تو یاد رکھیں, فرض نماز کے بعد سخت ایمرجنسی کے بغیر قطعاً نہ بولیں جب تک آیت الکرسی نہ پڑھ لیں. اچھا بعض اوقات آپ نہیں بولنا چاہتے, لوگ آپ کو بلا رہے ہیں, ہلا رہے ہیں, تو آپ کیا کیا کریں, آہستہ سے سلام پھیر کے فوراً منہ پہ ہاتھ رکھ لیا. یہ میں عموماً میں خود ایسے کرتی ہوں, کیونکہ مجھے اکثر, یا چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ ماما ماما کر کے کھینچ لیتے ہیں, یا کوئی اور کچھ کرتا ہے, تو سلام پھیر کے فوراً منہ پہ ہاتھ, اس طرح کہ ہمیں کوئی نظر ہی نہ آئے. جب نظر نہیں آئے گا تو پھر دل بھی پریشان نہیں ہوگا, تسلی سے آیت الکرسی پڑھی جائے گی, اس کے بعد کچھ اور کریں, کیونکہ اس کی پابندی کا ثواب بہت ہے. ایک اور حدیث میں ہے, جس نے آیت الکرسی پڑھی اور اس کا اسی دن انتقال ہو گیا تو جنت میں جانے سے اسے کوئی چیز نہ روک سکے گی. اس میں اللہ کا اسم اعظم بھی ہے, جس گھر میں پڑی جائے اس سے شیطان نکل جاتا ہے. لہذا اتنی خوبصورت آیت, اتنی بہترین آیت, اس کے لیے ہم میں سے ہر ایک کو حریص ہونا چاہیے. آئیے دیکھتے ہیں کہ اس میں ہے کیا جس کی وجہ سے اس کی اتنی فضیلت ہے. ایک طرح سے یہ اللہ کا تعارف ہے, اللہ, اللہ لا الہ الا ہو, اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں, کوئی معبود نہیں. شرک کی سب اقسام کی جڑ کاٹ دی, اور اس کی دلیل دو صفات ہیں اللہ کی, اور وہ کیا, الحی, کہ وہ زندہ ہے. جتنے دوسرے معبود ہیں وہ سب فوت ہو جاتے ہیں یا ختم ہو جاتے ہیں, جبکہ اللہ کی ذات کو کوئی فنا نہیں. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, ہر چیز کو فنا ہے صرف اللہ کی ذات کو نہیں. یہ آیت شرک کی تردید ہے. مستقلا زندہ ہے, اسی کے ہاتھ میں زندگی ہے, خود بھی زندہ ہے اور زندگی اسی کے دم سے وجود میں آئی ہے. القیوم, قائم رہنے والا ہے, قائم رکھنے والا ہے, ہر چیز کو تھامے ہوئے ہے, جبکہ دوسرے سب سہاروں کے محتاج ہیں. کوئی چیز خود سے قائم نہیں رہ سکتی. آپ دیکھیں کتنا بڑے سے بڑا کوئی ولی ہو, بزرگ ہو, نیک انسان ہو, نبی ہو, حتیٰ کہ
کیا ایسے ہی کوئی آسمان سے اترا؟ نہیں نا، بچے کی حالت میں پیدا ہوا نا. تمام انبیاء، اولیاء، سب بزرگان کیسے پیدا ہوئے؟ بچے کی حالت میں بچے پیدا ہوئے. اور جو بچے تھے جب وہ تو کیا تھے؟ سہارے کے محتاج تھے. آج جب لوگ ان کو اللہ کا شریک کرتے ہیں تو سوچنا چاہیے وہ اپنے وجود کے لیے، اپنے نشو نما کے لیے سہارے کے محتاج تھے، لیکن اللہ کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں، بلکہ وہ سب کو تھامے ہوئے ہے، قائم رکھے ہوئے ہے. اور بہت بڑی مثال آسمان آپ کے سامنے ہے، کس طرح اس کو بغیر ستونوں کے تھامے ہوئے ہے، قائم رکھے ہوئے ہے. اور مزید کیا ہے کہ لا تأخذہ سنۃ، اس کو تو اونگ بھی نہیں آتی جبکہ باقی سب سوتے ہیں. کتنا بھی کوئی نیک انسان ہو، سوئے بغیر اس کا گزارا ہی نہیں، اور کوئی معبود سونے والا ہو نہیں سکتا، کیونکہ جو سو گیا. اب دیکھیں نا کہ بعض اوقات لوگ بڑے بزرگان کے پاس جاتے ہیں اور پھر ان سے دعائیں مانگتے ہیں، یا ان سے کہتے ہیں کہ یہ قبروں میں زندہ ہیں، کہ یہ شہید ہیں، یا ویسے بھی جو بھی، اور کہتے ہیں کہ یہ تو بس ایک عارضی نیند سو رہے ہیں. تو جو سو بھی رہا ہو، جو اونگ بھی جائے، وہ بھی معبود نہیں ہو سکتا، اس کے ہاتھ میں کوئی طاقت نہیں، وہ کمزور ہے، وہ بے بس ہے. نیند اور اونگ کسی بھی انسان کی بے بسی کی علامت ہے. بے بسی، نیند کے آگے آپ ہتھیار ڈال دیتے ہیں. آپ سخت بھوکے ہوں، جب نیند آتی ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کہتے ہیں کچھ نہیں کھانا، بس نیند آ رہی، سب چھوڑ دیتے ہیں. کچھ پسندیدہ ترین چیز بھی سامنے ہو تو جب شدت نیند ہوتی بس سب کچھ ہٹا دو، سب لے جاؤ. آپ دیکھیں کہ ہر ماں کو اپنے بچے پیارے ہوتے ہیں، اور بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ جیسے کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ماں کہتی ہے بس میں تو ایک لمحے کے لیے بھی کسی کو نہیں دوں گی، اس کو خود ہی اسے پالوں گی، خود اپنے سامنے رکھوں گی، خود ہر چیز خود کروں گی. اس کی مائیں کتنی کانشیس ہوتی ہیں بچوں کے بارے میں، کسی کو کوئی ہاتھ نہ لگا، پتہ نہیں کیا کرے گا ان کو. لیکن میں نے دیکھا کہ جب ماؤں کو شدید نیند آتی ہے تو ذرا سا ان کو لے جاؤ کہیں تاکہ میں سو جاؤں. کتنا کمزور ہے نا انسان، اپنے سارے دعووں میں جھوٹا ہے. لیکن اللہ کی ذات نیند اور اونگ سے پاک، بے نیاز ہے. کوئی اس جیسا اور؟ کوئی بھی نہیں، کوئی بھی نہیں. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، لہ ما فی السماوات وما فی الارض. اگلی صفت یہ ہے کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے سب اسی کا ہے. کوئی اور جس کا سب کچھ ہو؟ بڑے سے بڑے آدمی کا آپ تصور کریں، دنیا میں وہ اخباروں میں اکثر آتا رہتا ہے لوگوں کی رال ٹپکانے کو، فلاں فلاں آدمی دنیا کے امیر ترین انسان ہے، ایشیا کا سب سے امیر انسان فلاں ہے، یورپ کا فلاں ہے، پوری دنیا کا فلاں ہے، دنیا کے 10 امیر لوگ مثلاً. پھر ان کی ڈیٹیلز دی ہوتی ہیں، یہ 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 اون کرتے ہیں. ان سب کی ڈیٹیل کسی وقت پڑھ کے دیکھیں کہ ان میں سے کوئی صرف پوری دنیا کو بھی اون نہیں کرتا، آسمان تو دور کی بات ہے. کتنا بھی بڑے سے بڑا آدمی، مثلا ایک کراچی شہر ہے، ایک شہر ہے، کیا کوئی اتنا مالدار ہے اس شہر کے اندر کہ پورا کراچی خرید لے؟ نہیں، نہیں خرید سکتا. تو اگر کوئی شخص ایک شہر نہیں خرید سکتا، ایک ملک نہیں اس طرح خرید سکتا، یا کوئی اتنی علاقہ اپنے اون نہیں کر سکتا، اس کا مالک نہیں بن سکتا، تو خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم جس کے پاس مال دیکھتے ہیں ہم اس کے آگے جھک جاتے ہیں، مروب ہو جاتے ہیں. اسی طرح کوئی بھی بڑی سے بڑی خوبی جو کسی انسان میں ہو، اس کی وجہ سے انسان کو اللہ کی اطاعت نہیں بھولنی چاہیے، اللہ کی مرضی نہیں بھولنی چاہیے. بس کسی مجلس میں ہم جاتے ہیں، ذرا اپنے سے بڑے لوگوں کو دیکھ لیں تو فوراً ان کی نقالی شروع کر دیتے ہیں اور ان کی مرضی کے مطابق ہو جاتے ہیں اور اللہ کی مرضی کو باہر ہی چھوڑ آتے ہیں، کیونکہ اب ادھر تو یہ بڑے ہیں نا، ان کے سامنے جھک کے بیٹھنا ہے. لہو ما فی السماوات وما فی الارض. یاد رکھو وہ اللہ
جو آسمانوں اور زمین کا مالک ہے، اس کی ہر چیز اس کی ہے، اور اتنا صاحب اقتدار، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے جس میں یہ جرت ہو کہ وہ اس کے پاس سفارش کر سکے مگر اس کی اجازت سے. قرآن پاک میں سورت الزمر میں آتا ہے کل اللہ الشفاعت جمیعا، کہہ دیجئے اللہ ہی کے لیے ہے سفارش ساری کی ساری. قل للہ الشفاعت جمیعا، سورت مریم میں آتا ہے لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا، وہ سفارش کے مالک نہیں مگر جو بنا لے رحمان کے پاس کوئی عہد. ولا تنفع الشفاعۃ عندہ الا لمن اذن له، سورت سبا میں آتا ہے. اور بھی بہت سی آیات ہیں. مراد اس سے کیا ہے کہ شفاعت بس اس کے ہاتھ میں ہے. اللہ تعالی کسی شخصیت سے قطعاً مروب نہیں ہوتا، کسی کے دباؤ میں نہیں آتا. ولا یشفعون الا لمن ارتضى وهم من خشیتی مشفقون، شفاعت کرنے والے خود اللہ کے ڈر سے خوف کھا رہے ہوں گے. اور اس کی دلیل کیا ہے؟ حدیث. حدیث آپ کو سنا دیتی ہوں، اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ بڑے بڑے پیغمبر شفاعت کرنے سے کس طرح ڈر رہے ہوں گے. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن ایماندار لوگ جمع ہو کر کہیں گے کہ بہتر ہے کہ ہم اپنے پروردگار کے حضور کسی کی سفارش پہنچائیں. یہ سفارش کو یہ حدیث بہت اچھی طرح واضح کر دیتی. یعنی بڑے بڑے ایمان والے لوگ مل کے کہیں گے کہ ہم کسی ایسے کو بھیجیں اللہ تعالیٰ کے پاس جو جا کے سفارش کرے. وہ آدم علیہ السلام کے پاس آ کر کہیں گے آپ سب لوگوں کے باپ ہیں، آپ کو اللہ نے اپنے ہاتھ سے بنایا، فرشتوں سے سجدہ کروایا، آپ کو تمام چیزوں کے نام سکھائے، لہذا اپنے پروردگار کے ہاں ہماری سفارش کریں کہ وہ اس مصیبت کی جگہ سے نکال کر آرام دے. کیونکہ حشر کا میدان بڑا گرمی کا دن ہوگا، بڑا طویل دن، سب لوگ پریشان ہوں گے کہ جلد جان چھوٹے اور ہم یہاں سے نکلیں. انتظار ویسے ہی موت ہے، موت سے بھی شدید ہے. وہ کہیں گے، یہ کون کہیں گے؟ حضرت آدم، میں اس لائق نہیں. اور وہ اپنا قصور یاد کر کے اللہ کے حضور جانے سے شرمائیں گے. کون سا؟ وہ جو درخت کا پھل کھا لیا تھا. کہیں گے تم نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ پہلے رسول ہیں جنہیں اللہ نے زمین والوں کی طرف بھیجا. لوگ نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے تو وہ کہیں گے میں اس کا اہل نہیں. وہ اپنا سوال یاد کر کے شرمائیں گے جو انہوں نے بغیر علم کے اپنے پروردگار سے کیا تھا. کون سا؟ بیٹے کے بارے میں. پھر کہیں گے تم اللہ کے خلیل ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ، لوگ ان کے پاس آئیں گے، وہ بھی یہی کہیں گے میں اس کا اہل نہیں ہوں. تم موسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ ایسے بندے ہیں جن سے اللہ نے کلام کیا اور انہیں تورات دی. لوگ موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو کہیں گے میں اس کا اہل نہیں. وہ اپنے خون ناحق کو یاد کر کے اپنے پروردگار کے ہاں جانے سے شرمائیں گے. کون سا؟ وہ جو قبطی غلطی سے مارا گیا تھا. کہیں گے تم عیسیٰ علیہ السلام کے پاس جاؤ، وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول، اس کا کلمہ، اس کی روح ہیں، لوگ ان کے پاس جائیں گے، وہ کہیں گے میں اس کا اہل نہیں ہوں. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاؤ، وہ ایسے مقرب بندے ہیں جن کے اللہ تعالیٰ نے سب اگلے پچھلے قصور معاف کر دیے. پھر لوگ میرے پاس آئیں گے تو میں وہاں سے چل کر اپنے پروردگار کے حضور حاضر ہونے کی اجازت طلب کروں گا. مجھے اجازت مل جائے گی جب میں اپنے پروردگار کو دیکھوں گا تو سجدے میں گر جاؤں گا. پھر جب تک پروردگار چاہے گا مجھے سجدے میں پڑا رہنے دے گا. پھر ارشاد ہوگا اپنا سر اٹھاؤ، سوال کرو تمہیں دیا جائے گا، بات کرو سنی جائے گی، سفارش کرو قبول کی جائے گی. چنانچہ میں اپنا سر اٹھاؤں گا اور اللہ تعالیٰ کی ایسی تعریف کروں گا جو وہ مجھے اس وقت سکھائے گا. پھر میں سفارش کروں گا جس کے لیے ایک حد مقرر کی جائے گی. میں ان لوگوں کو بہشت میں پہنچا دوں گا. پھر اپنے پروردگار کی طرف لوٹ آؤں گا. جب اپنے پروردگار کو دیکھوں گا تو پہلے کی طرح سجدے میں گر جاؤں گا. پھر سفارش کروں گا تو میرے لیے ایک حد مقرر کر دی جائے گی. یعنی کچھ لوگوں کا لمٹ، یعنی جیسے کوٹا ہوتا ہے کہ اتنے لوگ میں انہیں جنت میں داخل کروں گا. پھر تیسری دفعہ لوٹ کر آؤں گا. پھر چوتھی مرتبہ عرض کروں گا پروردگار اب تو دوزخ میں جانے والے ہی باقی رہ گئے جو قرآن کی روح سے دوزخ میں جانے کے لائق ہیں اور انہیں وہاں ہمیشہ رہنا. اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان لوگوں کی سفارش نہیں کریں گے
जिन्होंने दोजख में जाने वाले काम किए होंगे। इसलिए सफारिश उसके लिए है कि जिसको अल्लाह इजाजत दे, और जिसके लिए इजाजत दे, हर एक के लिए नहीं। और वैसे भी आप देखें कि सफारिश उसके लिए होती है जिसको थोड़ी बहुत कोई कमी बेशी हो, उसके लिए नहीं होती जिसके पास कुछ भी ना हो। मसलन एक छोटी सी मिसाल, एक शख्स अलिफ बे नहीं पढ़ा हुआ या चार जमाते पढ़ा हुआ, उसको डॉक्टर कहलाने का बहुत शौक है, उसका कोई अजीज दोस्त रिश्तेदार मसलन सदर या वजीर आजम बन जाता है, वो उसके पास जाता है, देखो इतने बड़े ओहदे पे पहुंच गए हो, खुदा के लिए मुझे डॉक्टर लगवा दो कहीं। क्या वो लगवा सकता है? चार जमाते पढ़ी हुई, उसको डॉक्टर कैसे किसी अस्पताल में अपॉइंट कर सकता है? अगर मसलन उसने MBBS किया होता, कोई स्पेशलाइजेशन नहीं, तो हो सकता है कि कोई धांधली करके इधर उधर वो उसको कोई बड़ा ओहदा दिलवा देता, जैसे कि होता है। और उस पर भी आप देखें कितनी उंगलियां उठती हैं कि ये जुल्म है कि हकदार का हक मार के इसको वहां भेज दिया गया। क्या अल्लाह ताला से किसी ऐसे जुल्म की तवक्को की जा सकती? नहीं। मसलन ये ऐसे लोग होंगे जिनके कुछ नेक अमल होंगे, कोई ऐसा बुरा अमल भी होगा जिसकी वजह से फंसे होंगे, है सब कुछ लेकिन एक अमल ऐसा कि जिसकी वजह से रास्ता नहीं खुल रहा। मसलन एक शख्स जिहाद पर गया लेकिन माँ बाप को नाराज किया, अब जिहाद में जाके शहीद हो गया लेकिन माँ बाप की नाराजगी की वजह से जन्नत में नहीं जा सकता। अब क्या, अब ऐसे शख्स को सिफारिश के जरिए अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके लिए करें तो उसको आगे ले जाया जा सकता है? और इसी तरह कुछ और, यालमु मा बैना अईदीहिम व मा खल्फहुम, वो जानता है जो उनके आगे है और जो उनके पीछे, यानी अल्लाह ही वो जात है जो लोगों के माजी और मुस्तकबिल को इक्वली जानता है। अच्छा हम जरा अपना अपना देखें, हमें अपना माजी याद है सब कुछ, कोई नहीं याद, और मुस्तकबिल का तो किसी को भी नहीं पता क्या होगा, तो किसी को भी नहीं पता होता। अल्लाह की इस सिफत में कोई शरीक नहीं कि जो बया को वक्त तमाम इंसानों का मुस्तकबिल भी जाने, उनका पास्ट भी जाने। यालमु मा बैना अईदीहिम व मा खल्फहुम। अगली बात, वला युहीतून बिशैइम मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, वो उसके इल्म का इहाता ही नहीं कर सकते मगर जितना वो चाहे, यानी अल्लाह के इल्म में से किसी को बस इंसानों को उतना ही मिला है जितना अल्लाह ने चाहा। कितना चाहा? एक हदीस आती है जिसमें हजरत खिजर अलैहिस्सलाम का जिक्र है कि वो मूसा अलैहिस्सलाम को लेकर जब वो कश्ती में सवार हुए तो इतने में एक परिंदा आया जिसने दरिया में से एक चोंच पानी लिया कतरा, तो मूसा अलैहिस्सलाम को हजरत खिजर ने कहा इस समुंदर के मुकाबले में जो इस परिंदे की चोंच में पानी है ये सारी मखलूक का इल्म है, और बाकी इल्म अल्लाह के पास है जो किसी को नहीं पता। हमने वो देखा ही नहीं जो इस आसमान के पीछे, सात आसमान जैसे जिक्र आता, इस जमीन के कुर्रे के अलावा उठ के अभी चांद तक को नहीं देखा, हम क्या जाने। खुद इंसान अपने जिस्म को डिस्कवर नहीं कर सका, एक सेल के बारे में भी तहकीक मुकम्मल नहीं हुई। वला युहीतून बिशैइम मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, कहा जाता है एक अंदाजे के मुताबिक कि अभी तक जो मेडिकल साइंस ने जो कुछ भी डिस्कवर किया उसमें सिर्फ 30 या 35% ह्यूमन बॉडी डिस्कवर हुई है, उसके फंक्शंस मालूम हुए, उससे ज्यादा नहीं इंसान जानता अभी। वसिया कुर्सियुहु समावाति वल अर्द, कुर्सी का लफ्ज जो है ना काफ रेसीन से है, कुर्सी का माना अल्लाह ताला के कदम रखने की जगह किया गया है जो अर्श के आगे है, और कुर्सी के मुकाबले में अर्श बहुत बड़ा है, यानी इस कायनात में सबसे बड़ी चीज क्या है? अल्लाह का अर्श थ्रोन, और उसके बाद छोटी चीज कुर्सी। कुर्सी क्या है? अल्लाह ताला के कदम रखने की जगह। अब अल्लाह ताला के कदम क्या है और कैसे हैं, इनके बारे में हम सवाल नहीं कर सकते और ना ही कोई अकल उसको जान सकती। क्यों? कुरान पाक में आता है ला तुद्रिकुहुल अबसार, निगाहें उसको पा ही नहीं सकती, यानी हम सोच ही नहीं सकते, बियॉन्ड आर इमेजिनेशन है ये सब कुछ। इसलिए इन चीजों के बारे में सवाल करना भी दुरुस्त नहीं और ना इन चीजों के पीछे जाना चाहिए, जैसे बताया गया वैसे ही मान लेते हैं। और ये तबरानी की हदीस है कि ये अल्लाह ताला के कदम रखने की जगह है अर्श के सामने, यानी अर्श का मुकदमा। बाज ने यह भी कहा कि इससे मुराद अल्लाह ताला का अर्श है, कुर्सी से मुराद वो जो कुर्सी होती है, और फिर कुर्सी
جیسے کسی بھی بادشاہ کی ہوتی تو اللہ تعالیٰ جہاں پر مستوی ہیں اس کو عرش کہتے ہیں، تو شاید کرسی سے مراد عرش ہے، لیکن یہ بات درست نہیں، کیونکہ عرش کرسی سے بھی بڑا ہے، اور جیسے کہ حدیث سے پتہ چل رہا ہے کہ کرسی اس کے قدم رکھنے کی جگہ ہے، تو پھر عرش بذات خود کتنا بڑا ہوگا. اور تیسرا ایک معنی علم بھی کیا گیا، کرسی سے مراد علم بھی کیا گیا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ عربی میں یہ معنی کرسی کا استعمال نہیں ہوتا، علم کا معنی نہیں استعمال ہوتا. ٹھیک ہے، اور کرسی کتنی بڑی ہے اس کے بارے میں بھی حدیث آتی ہے، صحیح ابن حبان بھی کتاب ہے، اس میں آتا ہے کہ سات آسمان، یعنی یہ ساری چیزیں جو ہمیں نون ہیں، ساتوں آسمان کرسی کے مقابلے میں ایسے ہیں جیسے صحرا میں پڑی ہوئی ایک مندری. مندری کیا ہوتا ہے؟ انگوٹھی، رنگ. ٹھیک ہے، حلقہ کا لفظ آتا ہے عربی میں، حلقہ. حلقہ کہتے ہیں گول دائرے کو، رنگ جس کو آپ کہتے ہیں. یعنی کرسی کتنی بڑی ہے جس کے سامنے ساتوں آسمان اور ساری زمینیں اور یہ سب کچھ کیا ہے، اتنا چھوٹا ہے کہ جیسے پورے بڑے صحرا میں کہیں رنگ پڑی ہوئی ہو. تھوڑا سا ذرا تصور سے کام لیں، اللہ تعالیٰ کا عرش، عرش کے مقابلے میں کرسی کیا ہے؟ پاؤں رکھنے کی بس جگہ. اور کرسی کے مقابلے میں زمین آسمان کیا ہے؟ جیسے ایک چھوٹا سا رنگ ہو. ویسے بھی گیلیکسیز کس طرح نظر آتی ہیں؟ رنگ کی شکل میں نظر آتی ہیں نا. تو یہ جو اتنا بڑا رنگ ہے نا گیلیکسیز، بلینز اینڈ ٹریلین سٹارز ہیں اس میں، اور وہ ایک نہیں پھر وہ خود لاکھوں ہیں، وہ ساری ملا کے جو پورا ایک رنگ بنا ہوا ہے یہ زمین و آسمان کا، وہ کرسی کے مقابلے میں ایسا ہے جیسے صحرا میں پڑا ہوا ایک رنگ ہو گئی. اور پھر کرسی عرش کے مقابلے میں صرف قدم رکھنے کی جگہ، تو عرش اور عرش پر عرش کا رب کوئی نہیں جان سکتا، اس کی عظمت کو کوئی پا ہی نہیں سکتا، ایکسپلین ہی نہیں کر سکتا، کوئی ورڈز ہی نہیں ہے. یہ صرف آپ محسوس کر سکتے ہیں اگر واقعی آپ اللہ کو پہچاننا چاہیں. زمین کے ایک ٹکڑے پر خود زمین کی حیثیت کیا ہے؟ ایک ذرہ پوری کائنات میں. جو شخص شعور کے ساتھ آیت الکرسی پڑھے اس کے دل سے ہر ایک کی عظمت نکل جائے گی. وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ. اللہ کی ذات جس کا اقتدار سارے آسمانوں پر اور پوری زمین پر، کیوں مرعوب ہو؟ کیوں ڈرتے ہو لوگوں سے؟ لا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم. اس کو نہیں تھکاتی ان دونوں کی حفاظت، آسمانوں اور زمین کی حفاظت، اس سے وہ بوجھل نہیں. وہو العلی، اور وہ بہت بڑا ہے. العظیم، بہت ہی بلند، بہت ہی عظیم. اب ذرا اس شعور کے ساتھ آیت الکرسی پڑھیں اور پھر لطف اٹھائیں. دوبارہ میں صفات دہراتی ہوں تاکہ آپ غور فرمائیں مزید. اللہ لا الہ الا ہو الحی. آپ اس کو سیدھی لائن میں نہیں، گھر جا کے اوپر نیچے لکھیں، نمبر ون، نمبر ٹو، نمبر تھری، نمبر فور، اور کمپیریزن میں کسی اور کو لائیں. ہے کوئی جو جس کے پاس یہ ہو؟ کوئی بھی نہیں. اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم. اگلی لائن، لہ ما فی السماوات و ما فی الارض. اگلی، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ. اگلی، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم. اگلی، ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. اگلی، وسع کرسیہ السماوات والارض. اگلی، ولا یؤدہ حفظہما. اگلی، وہو العلی. اگلی، العظیم. اسی لیے یہ آیت پورے قرآن کی عظیم ترین آیت ہے. ایسا ہے میرا پروردگار جس کے مقابل کوئی نہیں. اس لیے سب سے بڑا غم اور سب سے بڑا کام اس کو راضی کرنا ہے. وہ راضی ہو گیا، وہ اپنا ہو گیا، تو سب کچھ اپنا ہے. اور اگر وہ ناراض ہے تو ساری دنیا بھی اپنی ہو کر کوئی فائدہ نہ دے گی. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آیت الکرسی پڑھتے ہوئے کوئی چیز محسوس کی آپ نے؟ آیت الکرسی میں یہ جو ہے وسع کرسیہ السماوات والارض، وسیع ہے اس کی کرسی آسمان و زمین پر، چھایا ہوا ہے اس کا اقتدار آسمان و زمین پر. تو اس میں ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ذر غفاری نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کرسی کی وسعت کے بارے میں پوچھا، وسع کرسیہ السماوات والارض، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، ساتوں آسمانوں اور زمینوں کی مثال کرسی کے مقابلے میں ایسی ہے جیسے ایک بڑے صحرا میں کوئی ہلکا ڈال دیا جائے، رنگ جیسے. رنگ کہتے ہیں جیسے یہ انگوٹھی کا رنگ ہو نا، ایک بہت بڑے صحرا کے اندر اگر ایک رنگ پھینک دیا جائے تو اس صحرا میں اس رنگ کی، اس مندری کی، اس انگوٹھی کی کیا حیثیت ہے، اس کا وجود کچھ بھی پتا نہ چلے. بالکل اسی طرح وسیع ترین اللہ تعالی کے اقتدار علم کے سامنے ہماری یہ دنیا اور اس دنیا کا علم، اور نہ صرف یہ کہ اس زمین کا بلکہ ساتوں آسمانوں اور زمینوں کا، بس اتنا ہے، ایک چھوٹا سا، ایک قطرے کے برابر. اس سے اللہ تعالی کی ذات کی بڑائی اور وسعت محسوس کی جا سکتی ہے کہ وہ ذات اور وہ ہستی خود کیا چیز ہے. وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور نہیں تھکاتی اس کو ان دونوں کی حفاظت. ان دونوں کی حفاظت، آسمان و زمین کی حفاظت، اور وہ بلند ہے، بڑا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.